مولانا آخری بات مولانا، مولانا فضل الرحمان صاحب یا تو راستے پہ آئیں گے ورنہ ان کے لیے لینڈ پر قبضے اور ایک دوسرے ملک سے فاٹا میں حالات کو تباہی کی دہانے پہ لے جانے کے لیے جو ٹریڈ ہوا ہے احمداروں کے پاس ان کے پاس مکمل ثبوت ہے۔ غداری میں خدا نہ خواستہ میں کسی کو غداری کرنے کہتا، میں غداری یہ جو آپ نے چارج لگائی تو ہوتا ہی آرٹیکل سکس ہے، یہ تو ملک سے غداری کا چارج ہے۔ میں تو میری عرض میں تو خبر دے رہا ہوں، نہ میں جج ہوں نہ میں تھانے دار ہوں، میری گزارش ہے انہوں نے باہر سے پیسے لیے فاٹا میں انریسٹ کریٹ کرنے کے لیے، ہو سکتا ہے فاٹا میں انہوں نے زکات دینے کے لیے ہو۔ عمران خان صاحب بھی تو یار امریکہ سے فنڈ لے کے آتے ہیں نا، ہم ہر بات کو نیگیٹو کیوں سوچتے ہیں؟ مولانا صاحب نے کہا اوکے وزیرستان کے، آپ نے کہا کہ انہوں نے باہر سے پیسے آئے لائے، پیسے لائے اور یہ کچھ اداروں کو پتا، اور اس ملک میں اربوں روپے کی زمین کے پی کے میں اور اسلام آباد میں جس جس کی ہے، ان کا نام ہے مولانا فضل الرحمان صاحب، جو انہوں نے اپنے اساسوں میں ظاہر نہیں کی۔ اب نیب کا مجھے نہیں پتا وہ کیا کرتی ہے، غائب ہوتی ہے، نیب ہوتی ہے یا میپ ہوتا ہے، اس کے بارے میں مجھے کوئی یقین نہیں۔